300. Assalamualaikum. Assalamualaikum. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک جی. ادھر سیر کے لیے آئے ہو؟ ادھر دیکھ کتنا پیسہ لیتا ہے. ہم تالی بتانے پیسے لیں گے. اچھا وہ تم دکھاؤ میری طرف دیکھو بابا. ادھر پیسہ کیسا کتنے ملتا ہے؟ ہم نہیں کرتے کسی سے. تم وہ بھی بنا دو. بولا ہجڑے کھڑ رہے ہیں گان بنا رہے ہیں. ہجڑے ہو؟ ہاں ہجڑے کر کے دکھاؤ. ہاں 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 ہجڑے. اچھا دوسرا کیسا ہے؟ ہم کو دیکھو. تصویریں نہیں بناؤ. میں میڈیا والا ہوں. میڈیا والا نا ہماری تصویریں نہیں. شام ٹی وی میں دیکھو. ٹھیک ہے اوکے. خدا حافظ. میری گاڑی بھائی جان. یہ لو میری گاڑی. بھائی جان یہ فارق ہے. قاسم فارق سی وی او ہے. یہ لڑکی ادھر گھومتی ہے. یہ فارق یہ صورت حال ہے. گورنمنٹ آف پاکستان سے میری گزارش ہے کہ لوگ ادھر دندا فیسا اس کے بعد نہیں. آپ لڑکی ہو منہ دکھاؤ. منہ والے دھوکا دیتے ہیں لوگوں کو. ہم مونچھ والے کھد رہے ہیں. میں گورنمنٹ آف پاکستان سے گزارش کرتا ہوں کہ فارق یہ صورتحال ہے. پٹھان گان بنا رہے ہیں ادھر. پٹھان کا نام نہیں بننا. پٹھان بھی گان بنا رہے ہیں اور ادھر آگے پٹھان کا نام روشن کر رہے ہیں. گورنمنٹ آف پاکستان سے گزارش ہے کہ یہ فارق یہ صورتحال ہے. یہ قاسم فارق تھا. قاسم فارق یہ صورتحال ہے. اور پٹھان بھی گان بناتے ہیں. کھدروں سے آگے چدواتے ہیں. پٹھان بھی کھدروں سے آگے چدواتے. پٹھان بھی کوئٹہ والے چدواتے. پٹھان کا نام بدنام نہیں کرو. پٹھان